अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, अय्याम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के हवाले से आज हम इंशाअल्लाह अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी की आखिरी ग़िज़ा और उनकी ज़िंदगी की आखिरी कलाम के बारे में बात करेंगे। मोहतरम नाज़रीन, जब अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ज़हर आलूद तलवार से शदीद ज़ख्मी हो गए तो आपके बेटों और बावफा असहाब ने मस्जिद में ही आपकी पहली मरहम पट्टी की। फिर आपको उठाकर मस्जिद कूफा से चंद कदम के फासले पर मौजूद आपके छोटे से घर में ले जाया गया, जहां आपके अहले खाना पहले ही हातिफ़े गैबी की आवाज़ के ज़रिए आपके ज़ख्मी होने की इत्तला पा चुके थे। मोहम्मद हनफिया रिवायत करते हैं कि जब हम अपने बाबा को ज़ख्मी हालत में मस्जिद से घर वापस लाए तो आपने हमसे फरमाया, इहमिलूनी इला मौदे मुसल्लाया फ़ी मंज़िली, यानी मुझे मेरी नमाज वाली जगह ले जाओ जहाँ मैं घर में नमाज पढ़ा करता था। नाज़रीन किराम, आप जानते हैं कि किसी ज़ख्मी या बीमार को उसकी नमाज वाली जगह पर तब लिटाया जाता है जब उसके ज़िंदा बचने की उम्मीद ख़त्म हो चुकी हो और उसकी रूह निकलने का मरहला आ गया हो। अपनी नमाज वाली जगह ले जाने का हुक्म देकर दर हकीकत आप अलैहिस्सलाम अपनी औलाद और कुंबे को यह पैगाम दे रहे थे कि उनका आखिरी वक्त आन पहुंचा है, ताकि आपके आइज़ा व अक़रबा आपकी मौत के लिए ज़हनी तौर पर आमादा हो जाएं। अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की चारपाई उनके हुक्म के मुताबिक उनकी नमाज वाली जगह पर रख दी गई। इस दौरान आपके मुतल्लिकीन गिरिया उजारी कर रहे थे। आपने देखा कि हसनैन करीमैन भी गिरिया कर रहे हैं, तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपने पास बुलाकर उनकी आंखों से खुद आंसू साफ करते हुए उनके सीने पर अपना हाथ रखा और उन्हें हौसला दिया। फिर आपको आपके ज़ाती हुजरे में ले जाया गया, जहां आपकी बेटियां अपने ज़ख्मी बाबा का इंतज़ार कर रही थीं। बेटियों ने जब अपने बाबा को खून में गिलता और ज़ख्मी हालत में देखा तो इस कदर रोईं कि हुजरे के बाहर सेने अक़दस में मौजूद आपके ख़ानदान के सभी लोग रोने लगे। अपने बेटों और मुतल्लिकीन को सब्र की तलकीन करने वाले साबिर अली अपनी बेटियों का गिरिया देखकर खुद सब्र न कर सके और रो पड़े। इस दौरान आपके आंसू आपके रुखसार अक़दस पर रवां हो गए। दाएं और बाएं निगाहें फेरी और अपने इर्द गिर्द अपनी औलाद को गमो अंदोह में डूबा हुआ देखा तो रहा न गया। हसन और हुसैन को भी हुजरे में बुला लिया और उनको गले लगाकर उन्हें बोसे देते हुए रोते रहे। इस कदर गिरिया हुआ कि इमाम अलैहिस्सलाम पर गशी तारी हो गई। काफ़ी देर बाद जब होश में आए तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने दूध का प्याला पेश किया। आपने थोड़ा सा दूध पिया और प्याला इमाम हसन अलैहिस्सलाम की तरफ बढ़ाते हुए फरमाया, इहमिलूहु इला असीरिकुम, ये बाकी बच जाने वाला दूध अपने उस कैदी यानी इब्ने मुलजिम मलऊन के पास ले जाओ और उसे पिलाओ। अपने कातिल को दूध का शरबत पेश करने वाले आदिल अली इसी पर बस न हुए, बल्कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम को दोबारा अपने पास बुलाया और ताकीदन फरमाया, बिहक्की अलैका या बुनैया इल्ला मा तय्यबतुम मतअमहु व मशरबहु, यानी ए मेरे बेटे, मैं तुम्हें अपने हक की कसम देकर कहता हूँ कि उसके खाने पीने का ख्याल रखना, मेरी मौत तक उस पर कोई सख्ती न करना और नरमी से पेश आना। जो कुछ तुम खुद खाते हो उसे वही खिलाना और जो खुद पियो उसे भी पिलाना। आपका अपने कातिल के साथ ये रवैया क़यामत तक अहले हक व इंसाफ को हैरत ज़दा करता रहेगा और उन्हें यकीनन अंगुश्त बदनदार रखेगा। मोहतरम नाजरीन, अब 19 माह रमज़ान का सूरज दूर उफ़ुक़ पर बुलंद हो चुका था। अमीरुल मोमिनीन के ज़ख्मी होने की खबर अब कूफा के गली कूचों में फैल चुकी थी। आपके फर्जंदान और आपके मुहिब्बीन ने कूफा के सब तबीबों को आपके ज़ख्म के इलाज के लिए घर में बुला लिया था। उन अतिब्बा में असीर भी शामिल था। असीर इब्न अमर सुकूनी दरअसल नहायत ही माहिर और हाज़िक तबीब थे। वो अपने मरीज़ को देखते ही मर्ज़ की शनाख्त कर लेते थे। अभी वो तबीबों की बहुत बड़ी तादाद के हमरा अपने ज़ख्मी मरीज़ के सराहने खड़े थे और बहुत एहतियात से सारे अमूर का जायज़ा ले रहे थे। उन्होंने आप अलैहिस्सलाम के ज़ख्म को बहुत बारीकी से देखा, फिर एक बकरी ज़िबा करवाकर उसके फेफड़े की एक रग अमीरुल मोमिनीन के ज़ख्म में दाखिल की ताकि उनके ज़ख्म की गहराई मालूम की जा सके। तबीब ने जब रग आपके ज़ख्म से बाहर निकाली तो उस पर दिमाग की सफ़ेदी भी लगी हुई थी। परेशानी के आलम में कुछ देर खामोश रहने के बाद असीर अपने मरीज़ के सराहने बैठ गए और कहने लगे, या अमीर अल मोमिनीन एहद अहदका फ़इन्न अदुव्वल्लाहि कद वसलत दरबतहु इला उम्मे रासिका, ए अमीरुल मोमिनीन, अगर कोई वसीयत करनी हो तो कर दीजिए, क्योंकि दुश्मन खुदा की जहर आलूद तलवार की काट आपके दिमाग के अंदर तक पहुँच गई है। ये सुनने के बाद आपने अपने सारे कुंबे को इकट्ठा करने का हुक्म दिया ताकि उन्हें वसीयत कर सके।
جب سب جمع ہو گئے تو امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کو مخاطب ہو کر فرمایا اوصیکما بتقوی اللہ، یعنی میں تم دونوں کو وصیت کرتا ہوں کہ اللہ سے ڈرتے رہنا، دنیا کے خواہش مند نہ ہونا اگرچہ وہ خود تمہارے پیچھے لگے، اور دنیا کی کسی ایسی چیز پر پریشان نہ ہونا جو تم سے روک لی جائے، جو کہنا حق کے لیے کہنا اور جو کرنا ثواب کے لیے کرنا، ظالم کے دشمن اور مظلوم کے مددگار بنے رہنا۔ یہ 6 باتیں خاص طور پر حسنین کریمین کو بتانے کے بعد اپنے دیگر فرزندان، اپنے سارے اہل خانہ، بلکہ قیامت تک آنے والے افراد کو یوں مخاطب کیا کہ میں تم کو، اپنی تمام اولاد کو، اپنے کنبہ کو اور جن جن تک میرا یہ نوشتہ پہنچے سب کو وصیت کرتا ہوں کہ اللہ سے ڈرتے رہنا، اپنے معاملات درست اور آپس کے تعلقات سلجھائے رکھنا، کیونکہ میں نے تمہارے نانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا کہ آپس کی کشیدگیوں کو مٹانا عام نماز روزے سے افضل ہے۔ اس کے بعد آپ دیر تک وصیتیں کرتے رہے، یتیموں، غریبوں، مظلوموں، مسجد و قرآن اور دیگر کئی چیزوں کے بارے میں وصیت کرنے کے بعد اپنے قاتل کے بارے میں اپنے سارے خاندان کو مخاطب ہو کر یوں کہا، اے عبد المطلب کے بیٹو، ایسا نہ ہونے پائے کہ تم امیر المومنین قتل ہو گئے، امیر المومنین قتل ہو گئے کہ نعرے لگاتے ہوئے مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلنا شروع کر دو۔ دیکھو میرے بدلے میں صرف میرا قاتل ہی قتل کیا جائے، اور دیکھو جب میں اس ضربت سے مارا جاؤں تو اس ایک ضرب کے بدلے میں اسے ایک ہی ضرب لگانا اور اس کے ہاتھ پیر نہ کاٹنا، کیونکہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا تھا کہ خبردار کسی کے بھی ہاتھ پیر نہ کاٹو، اگرچہ وہ کاٹنے والا کتا ہی کیوں نہ ہو۔ محترم ناظرین، اس دھرتی نے شاید اپنی تخلیق سے لے کر 40 ہجری تک کوئی ایسا نہ دیکھا تھا جس نے مرنے سے پہلے اپنے قاتل کے لیے بھی وصیت کی ہو، اور اپنی وصیت میں اس کے ساتھ بھی انصاف کرنے اور زیادتی سے اجتناب کرنے کا حکم دیا ہو۔ مگر کوفہ کے دارالامارہ کے پہلو میں ایک چھوٹے سے گھر میں اسلامی ریاست و حکومت کا سربراہ زخمی حالت میں اپنے سارے خاندان کو اپنے قاتل کے ساتھ عدل و انصاف سے پیش آنے کی تلقین کر رہا تھا۔ یوں شدید درد اور تکلیف کی حالت میں 19 ماہ رمضان کا دن بھی گزر گیا۔ 20 کی رات امیر المومنین علیہ السلام کی حالت یہ تھی کہ زہر سر سے پاؤں تک پھیل چکا تھا۔ وَكَانَ يُصَلِّي تِلْكَ اللَّيْلَ مِنْ جُلُوس، اس رات آپ نے نماز بیٹھ کر پڑھی، پھر پوری رات اپنے اہل و عیال کو نصیحت و وصیت کرتے رہے اور صبر اور بردباری کی تلقین فرماتے رہے، یہاں تک کہ اسی طرح صبح ہو گئی۔ 20ویں روزے کی صبح آپ کے گھر کے باہر آپ کے محبین کا تانتا بند گیا، جو آپ کی خیریت دریافت کرنے اور آپ کی زیارت کے لیے آئے تھے۔ اس دوران آپ کا بعض اصحاب سے مکالمہ بھی ہوا، جس میں آپ نے انہیں سوال کرنے اور پوچھنے کی خصوصی اجازت بھی دی، البتہ حاضرین سے درخواست کی کہ وہ مختصر سوال پوچھیں، چونکہ زہر پورے جسم میں پھیل چکا تھا اور آپ کی تکلیف کی شدت میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ اس موقع پر جناب حجر ابن عدی سے خصوصی مکالمہ بھی ہوا۔ پھر حضرت نے خود ہی دودھ مانگا، آپ کو دودھ کا پیالہ پیش کیا گیا اور آپ نے سارا دودھ پی لیا۔ اس بار بھی ابن ملجم ملعون کو یاد کر کے اپنے فرزندان سے کہا، فَبِاللَّهِ عَلَيْكَ يَا بُنَيَّ إِلَّا مَا أَسْقَيْتَهُ مِثْلَ مَا شَرِبْتُ، یعنی اے میرے بچوں اس کو بھی میری طرح دودھ پیش کرو۔ پھر فرمانے لگے، الا وَإِنَّهُ آخِرُ رِزْقِ مِنَ الدُّنْيَا، آگاہ ہو جاؤ یہ اس دنیا کا آخری رزق ہے جو ابن ابی طالب نے نوش کیا ہے۔ ناظرین کرام، اسی درد کی کیفیت میں 21 ماہ رمضان کی رات آ گئی۔ رات حسب معمول بہت تاریک تھی۔ اپنی زندگی کی اس آخری رات جب ایک موقع پر آپ نے اپنی بیٹی حضرت ام کلثوم کو گریہ کناں دیکھا تو انہیں دلاسا دیتے ہوئے فرمایا، ام کلثوم بیٹا، اگر تم وہ دیکھتی جو مجھے نظر آ رہا ہے تو تم کبھی نہ روتی۔ 7ویں آسمان پر انبیاء اور اللہ کے فرشتے ایک دوسرے کے پیچھے صف آرا ہو کر تمہارے بابا کے منتظر کھڑے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یا علی آ جائیے، اس لیے کہ یہاں آپ کے لیے جو کچھ آمادہ و تیار ہے یہ اس جہان سے بہتر و برتر ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنا کمرہ تمام لوگوں سے خالی کروا دیا، اپنے اہل بیت اور اپنے صرف مخصوص افراد کو کمرے میں ٹھہرنے کی اجازت دی اور پھر ان سے وصیتیں فرمائیں، جس کے بعد آپ کی جبین مبارک پر پسینے پھوٹنے لگ پڑے۔ آپ کے ہونٹ اس دوران مسلسل ذکر خدا میں مصروف تھے اور اپنا پسینہ صاف کرتے جاتے تھے۔ جناب محمد حنفیہ نے کہا، یا ابت اراکا تمسح جبینکا، یعنی بابا جان میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ بار بار اپنے مبارک ہاتھوں سے اپنی پیشانی کا پسینہ صاف کر رہے ہیں۔ آپ نے محمد کو مخاطب کر کے فرمایا، اے فرزند، میں نے تمہارے جد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا تھا کہ ان المؤمن اذا نزل به الموت ودنت وفاته اراق جبینہ،
یعنی جب مومن پر موت اور جدائی کا وقت آتا ہے تو اس کی پیشانی پسینے سے شرابور ہو کر لؤلؤ کے تازہ موتیوں کی طرح ہو جاتی ہے اور اس کے درد اور تکلیف کو سکون مل جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد امیر کائنات اپنی اولاد میں سے ایک ایک کا نام لے کر انہیں الوداع کرنے لگ پڑے اور کہنے لگے، اللہ خلیفتی علیکم استودعکم اللہ، میں تم سب کو اللہ کے سپرد کرتا ہوں، بے شک وہ بہترین وارث و مددگار ہے۔ آخر میں اپنی اس اولاد سے مخاطب ہوئے جو حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے بطن سے نہ تھی، اور ان سب کو مخاطب کر کے فرمایا، لا یخالف اولاد فاطمہ، اولاد فاطمہ یعنی حسن و حسین کی مخالفت نہ کرنا۔ پھر امام حسن علیہ السلام کی طرف متوجہ ہوئی اور فرمایا، اے ابو الحسن، جب میری موت واقع ہو جائے تو مجھے تم خود غسل و کفن دینا اور مجھے اس بچ جانے والے کافور سے حنوط کرنا جو جبرائیل امین جنت سے تمہارے نانا کے لیے لائے تھے۔ پھر مجھے جب تابوت میں لٹا دو تو تابوت کو صرف پچھلی طرف سے اٹھانا، اگلی طرف سے تابوت خود بخود اٹھے گا، پھر اس کی اتباع میں چلتے چلے جانا، جہاں تابوت رک جائے وہی میرا مقام دفن ہوگا، یہاں تمہیں میری تیار شدہ قبر ملے گی جہاں مجھے دفن کر دینا۔ انہی الفاظ میں وصیت کرتے اور اپنے خاندان سے الوداع کرتے ہوئے آپ کی روح پرواز کر گئی۔ آپ کے فرزندان نے وصیت کے عین مطابق آپ کی تجہیز و تکفین اور تدفین کا اہتمام کیا اور آپ کو زہر الکوفہ نامی جگہ پر دفن کیا جو آج نجف الاشرف کے نام سے مشہور ہے۔